15 چیز مشکور و ممنون ہے قبلہ پیر سید قبلہ پیر طفیل قادری حجمیری صاحب صاحب اور جتنے احباب سٹیج کی زینت بنے ہیں سب ہی قابل احترام ہیں کیونکہ وقت مختصر ہے سب ہی کو میں سلام و شامدید کہتا ہوں درود پاک سے بڑی کوئی عبادت نہیں کوئی بھی لب خموش نہ رہے آپ سب ہی احباب آقا لجپال کے بلائے آئے ہیں اور داتا لجپال کے بلائے آئے ہیں محبت کے ساتھ مجھے نہیں دیکھنا اپنی توجہ کو کملی والے کے در پر رکھنا ہے محبت کے ساتھ بابا جولت پر دیجئے صلی اللہ علیہ وسلم Yeah.
فرمائیے جھکیاں